अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब। गुड मॉर्निंग। आज फिर सुबह आपके साथ ऑनलाइन आए हैं और टॉपिक वही है हमारा पीपी की रीइंफोर्समेंट और रीइंश्योरेंस के। आ, बहुत सारे लोगों की ऑब्जर्वेशन है, हमने खुद देखा है जहां हम ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं कि लोग घर से यूनिफॉर्म पहन कर आते हैं और कोरोना के पेशेंट्स पर ड्यूटी करते हैं और उसी यूनिफॉर्म में घर जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप घर से यूनिफॉर्म पहनकर आ रहे हैं तो वो ना आएँ, अपना यूनिफॉर्म अपने साथ कैरी करें, घर के कपड़ों में आएँ। डिपार्टमेंट से बाहर किसी चेंजिंग रूम में जाकर अपने कपड़े अलग अपनी कबर्ड में रखें। बहुत सारे लोगों के साथ मिक्स करके अपने कपड़े भी ना रखें। अपने कपड़े अपनी पर्सनल कबर्ड में रखें। यूनिफॉर्म पहने, ड्यूटी करें। ड्यूटी के बाद यूनिफॉर्म को उतारें, हॉस्पिटल की लॉन्ड्री में ही दें और शावर लेकर अपने घर के कपड़े पहनकर दोबारा घर जाएं। तो हॉस्पिटल का यूनिफॉर्म ना घर से लेकर आएँ और ना घर यूनिफॉर्म लेकर वापस जाएं। सेकंड चीज़, जब हॉस्पिटल आते हैं तो आप ज्वेलरी पहन कर आते हैं। ज्वेलरी जो आप पहनते हैं मतलब रिंग्स पहनते हैं, इयररिंग्स पहनते हैं, चेन्स पहनते हैं, वॉचेस पहनते हैं, तो ये सब चीज़ें कैरी कर कर आप पेशेंट एरिया में ना जाएं। क्योंकि पेशेंट एरिया में जब आप लोग जाते हैं, रिंग के इनर साइड्स पर चेन्स में जो गैप्स होती हैं वहाँ, इयररिंग्स में, रिस्ट वॉचेस के बैक साइड पर लेदर की स्ट्राइप्स हैं, चेन की स्ट्राइप्स हैं, वहाँ पर सारा का सारा जर्म्स डिपॉजिट होते हैं। आप उनको वॉश नहीं करते हैं, वो वैसे ही आपके घर साथ चली जाती हैं, तो ये भी एक सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है। तो घर से आ रहे हैं ज्वेलरी पहनकर ना आएँ खुदारा। अगर ज्वेलरी पहनकर आ रहे हैं तो ड्यूटी पर जाने से पहले अपनी ज्वेलरी सारी रिमूव कर कर अपनी कबर्ड में रख जाएं। ड्यूटी ख़त्म करने के बाद दोबारा से ज्वेलरी पहने और घर चले जाएं। थर्ड चीज़, अगर आप किसी ऐसे एरिया में काम करते हैं कि जहाँ के कोरोना के पेशेंट्स आते हैं, साथ में दूसरे पेशेंट्स भी हैं, तो ये चीज़ नोट करें कि जो स्टाफ कोरोना के पेशेंट पे असाइन है वो प्रॉपर पीपी वेयर कर कर फुली इक्विप्ड होकर रूम में जाता है। डॉनिंग बाहर से करके जा रहा है लेकिन डॉफिंग करके उसको अंदर से आना है, गाउन अंदर उतार कर आना है, ग्लव्स अंदर उतार कर आने हैं। डबल ग्लविंग होनी चाहिए। पहला ग्लव्स उतार कर आपने सारा इक्विपमेंट उतारा, मास्क उतारा, सब चीज़ें उतार के फिर लास्ट को उतारना है। अच्छा सॉरी, एक चीज़ मिस कर गया। जब आप सारी इक्विपमेंट उतार देंगे तो रूम के अंदर सारी चीज़ें उतार कर जैसे आते हैं आप, तो कोशिश ये करें कि जब आप पेशेंट के रूम से निकलें तो आपके पास एक डॉफिंग का एरिया, सेपरेट एरिया हो। क्योंकि जब आप इक्विपमेंट्स उतारते हैं, गाउन उतारते हैं, आते हैं, तो जब वो झटका लगता है तो उसके ऊपर जो एरोसोल्स डिपॉजिट हुए थे वो झटके से गिर जाते हैं इधर उधर, तो दूसरी जगह में डिपॉजिट होते हैं। तो कोविड एरिया में अगर जहाँ पेशेंट रखे हैं तो वहाँ पे डॉफिंग का एक मखसूस एरिया होना चाहिए जहाँ पे आप जाके अपने इक्विपमेंट्स को उतारें और प्रॉपर तरीके से उनको डिस्पोज करें। और ये जो इक्विपमेंट सारी आप डिस्पोज करते हैं, इनकी एक सेपरेट शॉपर, सेपरेट डस्टबिन होनी चाहिए जो एक सेपरेट तरीके से वहाँ इंसिनेटर में जाए और वहाँ पे बर्न की जाए। तो जहाँ भी आप काम कर रहे हैं इन चीज़ों का ख्याल करें। प्रॉपर इक्विपमेंट पहनने का मतलब ये है कि आप कवर ऑल पहने, डबल ग्लविंग करें, N95 पहने, फेस शील्ड अवेलेबल है तो वो पहन लें। अगर फेस शील्ड अवेलेबल नहीं है तो गॉगल्स पहन के अपने N95 को सर्जिकल मास्क से ऊपर से एक्स्ट्रा सर्जिकल मास्क लगा के सेव करें। क्यों? वो सर्जिकल मास्क, एक तो हमारे इकोनॉमिकल मसले ऐसे हैं कि हम उसी को रेस्पिरेटर को बार बार यूज़ करना है। N95 को जब हमने उसको बार बार यूज़ करना है तो खुदा के मतलब क्यों ना हम ऐसा करें कि उसको सेव करें ताकि उस पर जर्म्स की डिपॉजिशन ना हो। तो जब आप N95 लगाते हैं तो उसके ऊपर एक सर्जिकल मास्क को बांध लें। फेस शील्ड नहीं है, अगर फेस शील्ड होती है तो N95 को एक्सपोजर से बचा देती है। फिर आपने रिकमेंडेशन ये है कि आपने भाई अपना N95 जब आपने 3 हफ्ते तक उस N95 को यूज़ करना है तो आप कोशिश ये करें कि उसका कम से कम एक्सपोजर हो जर्म्स के साथ या वायरस के साथ। तो अपने N95 को सेव करने के लिए सर्जिकल मास्क पहने, कैप पहने, अपने बालों को प्रॉपर कवर करें। अगर आपकी बियर्ड है तो खुदा के लिए बियर्ड को कट करा दें। मैंने बहुत शौक से बहुत सालों से बियर्ड रखी थी, लेकिन चूंकि ये मसले चल रहे हैं तो मैंने अपनी बियर्ड भी हटा दी है। आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपनी एग्जाम्पल्स को सेट करें, अपनी बियर्ड को हटाएँ, क्योंकि अगर बियर्ड होगी तो N95 मास्क उस पर फिट नहीं होता है और ऑर्गेनाइजेशन आपको महंगे मास्क नहीं लेकर देगी कि आप उससे बचें। आप बचेंगे, आपके कोलीग्स बचेंगे, आपकी फैमिली बचेगी। तो प्रॉपर PPE पहने अंदर जाएं। अगर आपके पास प्रॉपर PPE नहीं है तो काइंडली रिस्क ना लें, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को बोलें कि मुझे वहाँ ना जाने दें। अगर आप किसी और एरिया में असाइन हैं और आपको हेल्प के लिए किसी कोविड एरिया में भेजते हैं जहाँ कोविड के एरियाज़ हैं और आपका N95 का फिटिंग टेस्ट नहीं हुआ तो आप सीधा रिफ्यूज़ कर सकते हैं, आपके राइट है।
کہ میرا ماس فٹنگ ٹیسٹ نہیں ہوا تو میں وہاں جا کے اپنی ڈیوٹی کی انجام دہی نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر آپ کا ماس فٹنگ ٹیسٹ نہیں ہوا، لیکیج ہے، اور آپ انہیل کریں گے سارے ایروسولز کو لے کے انہیل کر کے دوسری جگہ جائیں گے، وہاں اسپریڈ کریں گے، تو یہ بھی ایک سورس آف کنٹامینیشن ہے. تو خدا رہا ان سب چیزوں کو نوٹ کریں. فورتھ چیز، پی پی تو پہن لیا آپ نے، پی پی کا پراپر یوز ہے، چلے وہ کر لیا، لیکن کچھ لوگ پی پی کا جو ایبیوز کر رہے ہیں. ایبیوز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے گاؤن پہنا، آپ نارمل پیشنٹس کے لیے بھی آج کل لوگ کہتے ہیں بھی گاؤن پہنے گلوز پہنے، آپ وہ گاؤن اور گلوز پہنتے ہیں، اسی گلوز کے ساتھ موبائل بھی پکڑ لیتے ہیں، اسی گلوز کو پکڑ کے پھر آپ ڈاکومنٹیشن کرتے ہیں، وہی گلوز لے کے کاؤنٹر پہ جاتے ہیں. آپ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی میں تو بچ گیا ہوں، لیکن آپ یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ آپ وہ کنٹامینیشن کو سپریڈ کر رہے ہیں، آپ ایک چین بلڈ اپ کر رہے ہیں، وہ چین پوری سپریڈ ہوگی. وہی گلوز پہن کے آپ جاتے ہیں، خاص طور پہ ہمارے جو ایچ سی ایز ہیں، پورٹرز ہیں، وہ سیمپلز لے کے جاتے ہیں تو فلی اکوپڈ ہو کے گاؤن وغیرہ پہن کر جاتے ہیں. لفٹ میں جاتے ہیں، ڈورز کھولتے ہیں. دیکھیں ہر ہاسپٹل میں فیسلٹی نہیں ہے آٹو ڈورز کی، وہ ڈورز کو بھی انہی ہاتھوں سے کھولتے ہیں، لفٹ کو بھی اسی ہاتھ سے آپریٹ کرتے ہیں. تو کیا آپ یہ سب چیزیں آپریٹ کرنے کے بعد ان کو صاف کر کے جاتے ہیں؟ نہیں کرتے ہیں. تو کائنڈلی ان چیزوں کو غور کریں کہ اگر آپ گلوز پہن کر کہیں جا رہے ہیں تو آپ کے ساتھ ایک بندہ لازمی ہونا چاہیے، یا آپ کے پاس کوئی آلٹرنیٹو ایسی کوئی ٹرک ہونی چاہیے کہ آپ اس گلوز سے ان چیزوں کو ٹچ نہ کریں. WHO کی ریکمنڈیشن سب کے سامنے ہیں، لیکن WHO جتنی بھی آپ کی میڈیکل اتھارٹیز ہیں پوری ورلڈ وائڈ، وہ ساری کنفیوز ہیں، کیونکہ کرونا سے کمباٹ کا کوئی سولوشن نکل نہیں رہا. روز نیوز ریسرچز آتی ہیں، نیو گائیڈ لائنز آتی ہیں، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے کونی سے دروازہ کھول لو، کوئی کہتا ہے بھائی کونی سے آپ دروازہ کھولتے ہیں تو آپ اپنے کپڑوں کو بھی ایکسپوز کرتے ہیں، کپڑے بھی کنٹامینیٹ کرتے ہیں، پھر وہی کپڑوں کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں، چیئر پہ کرتے ہیں، سب گھومتے ہیں. تو کیوں نہ کوئی اس طرح کا الٹرنیٹو آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ آپ اس چین کو بریک کریں. ایز اے ہیلتھ کیئر ورکرز ہم لوگوں کو اس چین کو بریک کرنا ہے. ہم اسے فائٹ نہیں کر سکتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم اسے فائٹ کر رہے ہیں تو دے آر رانگ. وی آر ناٹ فائٹنگ ود دس، وی آر ڈیفینڈنگ اوور سیلس. ہم اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، اور بچانے کا طریقہ یہی کہ آپ اس چین کو بریک کریں، اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں، جو پریکاشنری آپ کو دے دی ہیں ان پریکاشنز کو پراپر طریقے سے ان پہ عمل کریں. لاسٹ پوائنٹ آپ کے پاس ہے کہ آج جو کل مطلب حکومت نے جو فیصلہ لیا کہ ہم دکانیں کھول دیں گے، یہ کر دیں گے، تو میری نظر میں شاید میرا پوائنٹ آف ویو رانگ ہو اور میں غلط ہوں، تو میری نظر میں یہ طریقہ کار بہت غلط ہے. یہ ڈیسیجن نہیں ہونا چاہیے تھا. جہاں ہم نے 15-20 دن اور صبر کیا ہے، ہمیں ایک ہفتے اور صبر کر لینا چاہیے تھا. آلدو کہ ہماری لاک ڈاؤن بھی وہ اتنی کوئی افیکٹو نہیں تھی. آپ دیکھ رہے تھے لوگ بھاگ رہے ہیں، لوگ بچوں کو لے کے باہر گھوم رہے ہیں، مطلب کوئی اس کے اوپر ابائڈنگ تو تھی نہیں. لیکن پھر بھی اگر آپ لوگ جتنا کوشش کر کے اس کو تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرتے، اس لاک ڈاؤن کو اور تھوڑا اسٹرکٹ کرتے، کرفیو کی سچویشن لگاتے، تو ہم نے اتنی جو سکسیس لی ہے، ہمارا ڈیتھ ریٹ مطلب ان کے مطابق بہت اچھا ہے، ہماری ڈیزیز اتنی اسپریڈ نہیں ہوئی ہے، تو ہم اس پہ اور قابو پا سکتے تھے. آلدو کہ ہم لوگ اتنی ٹیسٹنگ نہیں کر رہے، اے سمٹومیٹک لوگوں کو ٹیسٹ نہیں کر رہے، ورلڈ وائڈ اے سمٹومیٹک لوگوں کو بھی ٹیسٹ کیا گیا ہے، تو اتنا ریشو آیا ہے. آپ لوگ صرف ان لوگوں کو ٹیسٹ کر رہے ہیں جو سمٹمز کے ساتھ آتے ہیں، لیکن جو اے سمٹومیٹک کیریئرز ہیں گھر پہ بیٹھے ہوئے اور لوگوں کو اسپریڈ کر رہے ہیں وہاں پر، ان کا کیا؟ تو کائنڈلی اپنے آپ کو واقعی ایک اچھا سٹیزن، ایک اچھا انسان مطلب ثابت کریں، اور دوسروں کو، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو بچائیں. سوشل آئسولیشن از ویری امپورٹنٹ. اس کے اندر آپ سوشلی آئسولیٹ ہوں گے تو یہ چیز دور ہو سکتی ہے. اس کی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، اس کا کوئی معاملات نہیں ہے. تو جتنے بھی ٹپس ہیں آپ کے پاس کوئی انوویشنز ہیں، آپ کے پاس کچھ آپ کے پاس کچھ سجیشنز ہیں، وہ شیئر کریں لوگوں کے ساتھ. اچھی باتوں کو شیئر کریں. کسی کے فائدے کے لیے اگر آپ کچھ ایک لفظ بھی نکال دیں گے تو وہ آپ کے لیے کاؤنٹ ہوگا. نہ کہ آپ سوشل میڈیا پہ تصویریں ڈالیں، سیلفی ڈالیں کہ میں لڑنے جا رہا ہوں. آج جتنے لڑنے والے لوگ تھے، سیلفیاں ڈالنے والے، سارے کے سارے کوارنٹین ہو گئے، سارے ادھر لیٹے ہوئے ہیں آرام سے. سارے لیٹ کے کیا کر رہے ہیں؟ اپنے گھر والوں کو بھی پریشان کیا ہے، دوسروں کو بھی پریشان کیا ہے. خدا رہا اس طرح کی چیزوں میں انوالو نہ ہو. تصویریں آپ جب کرونا کو ڈیفیٹ کر لیں گے، کرونا سے کمباٹ کر لیں گے، اس کو یہاں سے وینش کر دیں گے، تو آپ کی تصویریں دیواروں پہ لوگ خود لگائیں گے، آپ کو خود لوگ سیلوٹ کریں گے. تو ان چیزوں کو چھوڑ دیں. بہت سارے گروپس کے اندر ابھی بھی اتنا کچھ سمجھانے کے باوجود لوگ تصویریں پہ تصویریں ڈال رہے ہیں، موبائل یوز کرتے ہیں، سب کرتے ہیں، پراپر پی پی نہیں پہنتے ہیں، لوگوں کے لیے بیڈ ایگزامپل بنتے ہیں. بڑے بڑے آرگنائزیشن غلط ویڈیوز ڈال کے لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے ہیں. ایجوکیشن کے کوئی قصہ ہی نہیں ہے، سب لوگ کنفیوز ادھر بھاگ رہے ہیں.
تو آپ اپنے طریقے سے اپنے آپ کو جس طرح بچا سکتے ہیں کوشش کریں بچائیں، اور یہ میسج دوسروں تک بھی پہنچائیں، اور ایک اچھا انسان ہونے کا ثابت کریں. تو اللہ تعالیٰ سے ہی دعا ہے کہ یہ وبا جلد سے جلد ختم ہو جائے، ہم لوگوں کی جان چھوٹ جائے، ہم لوگ سکون میں آ جائیں، اور ایک اچھا طریقے سے دوبارہ سے نارمل زندگی گزارنے والے بنیں. تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملیں گے، پھر ایک نیو ٹاپک کے ساتھ آئیں گے، اور پھر آپ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس میسج کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں کریں، اور اچھی باتیں لوگوں تک پہنچائیں. اللہ حافظ.